بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، أرسله إلى الناس كافة بشيرًا ونذيرًا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون، واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين، يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. معزز ناظرین، عزیز ساتھیوں، پچھلی مجلس میں یاجوج ماجوج ان کی اصل کیا ہے، وہ اس وقت موجود ہیں، کہاں موجود ہیں، ان کی صفات کیا ہیں، ان کا ذکر قرآن مجید اور نبی کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی روشنی میں ہوا. آج کی مجلس میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یاجوج ماجوج کا خروج کس طرح سے ہوگا، اور ان کے ہلاک ہونے کی کیفیت کیا ہوگی، اور ان کے ہلاک ہونے کے بعد اس دنیا کی کیا کیفیت رہے گی. تو اس سلسلے میں سب سے اہم بات یہ ہے کہ یاجوج اور ماجوج ایک وحشی خونخوار قبائل اور جماعت سے رکھنے والے لوگ ہیں، لہذا وہ جب سد سکندری، جس کو کہا جاتا ہے، جس آہنی دیوار کو حضرت ذوالقرنین نے ان کے درمیان اور عام لوگوں کے درمیان قائم کی تھی، جب اللہ تعالیٰ کے حکم سے وہ توڑ دیں گے تو وہ انسانی دنیا کے اوپر پل پڑیں گے. یہ ٹڈی دل لشکر، جن کی تعداد ہمارے اور آپ کے شمار سے بہت زیادہ ہوگی، جب وہ اس انسانی آبادی پر ٹوٹ پڑیں گے تو جیسا کہ کہا جاتا ہے، ہر خشک و تر کو چٹ کر جائیں گے، حتیٰ کہ جو بھی ان کے سامنے پڑے گا، انسانی شکل میں ہے یا کسی اور شکل میں ہے، اسے وہ کھا جائیں گے. جنگلوں کے درختوں کا پھل بھی باقی نہیں رہے گا. پھر اس کے بعد جب ان کی یہ کیفیت ہو جائے گی تو اللہ تبارک و تعالی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی دعا سے ان کو ہلاک کرے گا. اس تفصیل کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی متعدد حدیثوں کے اندر بیان فرمایا ہے. چنانچہ صحیح مسلم میں حضرت نواس ابن سمعان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مشہور روایت، ایک لمبی حدیث جو دجال، یاجوج ماجوج کے خروج، حضرت عیسیٰ ابن مریم کے نزول وغیرہ سے متعلق ہے، اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام دجال کے قتل سے فارغ ہو جائیں گے تو یاتی ان لوگوں کے پاس آئیں گے، عصمہم اللہ من الدجال، دجال کے فتنے اور دجال کی کرشمہ سازیوں سے اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت کیے ہوگا، تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام ان کے سر اور ان کے چہرے پر اپنا دست مبارک پھیریں گے، اور اللہ تعالیٰ نے جنت میں ان کے لیے کیا مقامات رکھے ہیں حضرت عیسیٰ ابن مریم یہ ان کے سامنے بیان کریں گے. اسی صورت میں لوگ اطمینان کا سانس لے رہے ہوں گے کہ اللہ تبارک و تعالی حضرت عیسیٰ ابن مریم کی طرف ایک وحی کرے گا،
اور فرمائے گا کہ اے عیسیٰ، اب اس روئے زمین پر میرے ایسے بندوں کا خروج ہو رہا ہے، میرے ایسے بندے پہنچ رہے ہیں یعنی یاجوج اور ماجوج، جن سے مقابلے کی کسی کے پاس طاقت نہیں ہے۔ ساتھیو، جب میں یہ حدیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پڑھتا ہوں تو یہاں رک کر کے میں یہ سوچتا ہوں کہ دنیا میں کوئی بھی انسان ہے، کوئی بھی چیز ہے، چاہے جتنی بڑی ہو جائے، اللہ تبارک و تعالی ایک دن اسے کسی نہ کسی طریقے سے ظاہری طور پر نقصان پہنچاتا ہے۔ اس دنیا میں کسی کی طاقت کتنی بڑی ہی کیوں نہ ہو جائے، لیکن اللہ قادر مطلق کے سامنے وہ شخص عاجز ہے۔ ذرا دیکھیں، حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ الصلوۃ والسلام، جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ طاقت دی ہے کہ ان کی سانس جس کافر تک پہنچے گی، وہ کافر برف کی طریقے سے پگھلنا شروع کر دے گا۔ دجال، جو روئے زمین کا سب سے بڑا فتنہ ہے، اتنا بڑا فتنہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب سے دنیا کو پیدا فرمایا ہے اور قیامت قائم ہونے تک نہیں رکھا ہے، اس فتنے کو حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ الصلاۃ والسلام قتل تو کریں گے، اس فتنے کا خاتمہ تو کریں گے، لیکن یاجوج ماجوج سے متعلق، ان کے مقابلے سے متعلق اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں عاجز کر دے گا۔ یہ بتانے کے لیے کہ اگر قادر مطلق ہے، ہر چیز کے اوپر قدرت رکھتا ہے، ہر چیز کے اوپر قہار اور جبار ہے، تو صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ ہے، اس کے علاوہ کوئی ایسی ذات نہیں ہے جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ طاقت دی ہو۔ على کل حال، اللہ تبارک و تعالیٰ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی طرف وحی کرے گا، انی قد اخرجت عبادی لا یدان لأحد بقتالہم، اب ہم نے اپنے ایسے بندوں کو روئے زمین پر تم لوگوں کی طرف بھیج دیا ہے، جن سے مقابلے کے لیے، جن سے قتال کے لیے، لڑائی کے لیے کسی کے پاس طاقت نہیں ہے، لہذا فحرز عبادی الی الطور، میرے جو بندے، نیک بندے آپ کے ساتھ ہیں، جنہوں نے آپ کے ساتھ مل کر کے دجال کا خاتمہ کیا ہے، آپ میرے ان بندوں کو لے کر کے طور پہاڑ پر، ان آبادیوں سے دور چلے جائیے، ورنہ خطرہ ہے کہ کہیں آپ لوگ بھی یاجوج ماجوج کے اس قتال اور ان کے اس ظلم کے شکار نہ ہو جائیں۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالی حضرت عیسیٰ ابن مریم کو جب حکم دے گا، حضرت عیسیٰ ابن مریم مسلمانوں کو لے کر کے طور پہاڑ پر چڑھے جائیں گے، تو وَيَبْعَثَ اللَّهُ يَأْجُوجَ وَمَأْجُوجَ وَهُم مِّن كُلِّ حَدَبٍ يَنسِلُونَ، تو اللہ تبارک و تعالی یاجوج ماجوج کو بھیجے گا، وہ ہر اونچی جگہ سے نیچے اترتے ہوئے دکھائی دیں گے۔ فَيَمُرُّ عَوَائِلُهُمْ عَلَى بُحَيْرَةِ طَبْرِيَّةِ، ان میں کی پہلی جماعت بحیر طبریہ، جس سے متعلق پچھلی مجلس میں ہم نے آپ کے سامنے یہ بات رکھی تھی کہ یہ شام میں ایک مشہور چھوٹا سا سمندر، بلکہ ایک بڑا دریا ہے، جس کے پانی سے شام اور فلسطین کے لوگ مستفید ہوتے ہیں۔ جب اس پانی کے اوپر سے، اس بحیرہ کے پاس سے، اس چھوٹے سمندر کے پاس سے، اس بڑے دریا کے پاس سے یاجوج اور ماجوج کا گزر ہوگا، تو ان کی پہلی جماعت جب وہاں پر پہنچے گی تو پوری دریا کا پانی پی جائیں گے۔ چنانچہ جب ان کی جماعت یہاں پر آئے گی، وَيَمُرُّ آخِرُهُمْ فَيَقُولُ، آخری جماعت جب وہاں پر گزرے گی تو کہے گی، لَقَدْ كَانَ بِهَذِهِ مَرَّةً مَا، ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ یہاں کبھی پر پانی تھا۔ تو اللہ تبارک و تعالی تمام مسلمانوں کو جو پہاڑ پر گھرے رہیں گے، اس وقت لوگوں کو سخت پریشانی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہاں تک کہ ایک بیل کا سر لوگوں کے نزدیک آج 100 دینار سے، اور 100 بیلوں سے آج ان کے نزدیک صرف بیل کا ایک سر ہوگا، اس لیے کہ وہاں کھانے اور پینے کی کوئی چیز نہیں مل رہی ہوگی۔ یہ صورتحال ہوگی۔ پھر اس کے بعد والی حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو مسند احمد و سنن ماجہ میں حضرت ابو سعید خدری سے مروی ہے، آپ بیان فرماتے ہیں کہ تفتح یاجوج و ماجوج، یاجوج اور ماجوج کا خروج ہوگا،
اور وہ لوگ جیسا کہ اللہ تبارک تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے ہر اونچی جگہ سے نشیب کے اندر آتے دکھائی دیں گے، فَيَغْشُونَ الْأَرْضِ، وہ پوری زمین کو ڈھپ لیں گے، اس لیے کہ ان کی تعداد بہت زیادہ ہوگی، اور مسلمان اپنے قلعوں میں یا اپنے شہر کے اندر اپنے گھروں میں یا پہاڑوں پر جا کر کے چھپ جائیں گے، اور اپنے جانوروں کو بھی اپنے ساتھ لے لیں گے، اور یہ یاجوج اور ماجوج روئے زمین کا سارا پانی پی جائیں گے۔ چنانچہ ان کی پہلی جماعت جب کسی دریا کے پاس سے گزرے گی تو اسے اس طریقے سے پئیں گے کہ بالکل خشک کر دیں گے، پھر جب دوسری جماعت آئے گی تو وہاں پر ان کو کوئی پانی نہیں ملے گا۔ یہی صورت حال ہوگی کہ اللہ تبارک و تعالی حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کی دعا سے، چنانچہ حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام سے لوگ درخواست کریں گے کہ اب حالات بڑے مشکل ہو گئے ہیں، گھروں میں اپنے قلعوں میں اور اس پہاڑ میں ہم لوگ گھر کر کے رہ گئے ہیں، دشمن ہماری زمین پر ہمارے ملک میں دندناتا پھر رہا ہے، کھانے کی بڑی مشکل ہے، لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری مدد فرمائے اور ان کو ہلاک کر دیں۔ چنانچہ حضرت عیسیٰ ابن مریم اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس قوم کو، جس قوم کی بربریت کا یہ حال ہوگا کہ دنیا میں موجود انسان اس کا مقابلہ نہیں کر سکیں گے، جس قوم کی طاقت کا حال یہ ہوگا کہ وہ درختوں کے پھلوں کو چٹ کر جائیں گے، سمندر اور دریاؤں کے پانی کو بھی نہیں چھوڑیں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ قادر مطلق ان کی گردن میں ایک کیڑا پیدا کر دے گا اور اس کی وجہ سے وہ ایک بارگی سارے کے سارے مر جائیں گے۔ جب سارے کے سارے لوگ مر جائیں گے، لوگ دور جو بیٹھے ہوئے ہیں، اپنے قلعوں میں جو لوگ بند ہیں، اپنی آبادیوں میں جو لوگ محصور ہو کر کے رہ گئے ہیں، وہ جب دیکھیں گے کہ اب ان کی آواز تو سنائی نہیں دے رہی ہے، ایسا لگ رہا ہے کہ وہ یہاں سے چلے گئے ہیں یا چھپ کر کے گھات میں بیٹھے ہوئے ہیں کہ ہم لوگ نکلیں تو ہمارے اوپر حملہ کر دیں، تو حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کے ساتھ جو لوگ ہیں وہ ایک شخص کو تیار کریں گے اور اس سے کہیں گے جاؤ دیکھو آخر ہمارے دشمنوں کا کیا حال ہے، اولاً تو پہلے کوئی آنے کے لیے تیار نہیں ہوگا، پھر ایک شخص تیار ہوگا اور کہے گا میں اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کرتا ہوں، موت کے حوالے کرتا ہوں، میں جا کر کے اس دشمن کی خبر لے کر کے آتا ہوں۔ چنانچہ جب وہ شخص اپنی جان پر کھیل کر کے یہ سوچتا ہوگا کہ اب تو واپس نہیں آنا ہے، یہ سوچتا ہوگا کہ اب ہم تو باقی نہیں رہیں گے، یہ سوچ کر کے جب وہ شخص نیچے اترے گا تو کیا دیکھے گا کہ سارے کے سارے لوگ مردہ حالت میں زمین کے اوپر پڑے ہوئے ہیں، ساری زمین بھری ہوئی ہے، کہیں پر قدم رکھنے کی جگہ نہیں ہے، تو وہیں سے چیخے گا اے اللہ کے بندو خوشخبری ہو، اے اللہ کے بندو خوش ہو جاؤ، اللہ تبارک و تعالی نے تمہارے دشمن کو ہلاک اور برباد کر دیا ہے۔ فَإِنَّ اللَّهَ قَدْ كَفَاكُمْ عَدُوَّكُمْ، اللہ تبارک و تعالی نے تمہارے دشمن کے لیے اللہ تعالی کافی ہو گیا ہے اور وہ ہلاک اور برباد ہو گئے ہیں۔ پھر جب وہ لوگ اپنے گھروں سے، اپنے شہروں سے اور پہاڑوں سے اتر کر کے آئیں گے تو انہیں کوئی ایسی جگہ نہیں ملے گی جہاں پر وہ لوگ قدم رکھ سکیں، یا کوئی ایسی جگہ نہیں ملے گی جہاں وہ لوگ زندگی گزاریں، ان کے لیے اس روئے زمین کے اوپر رہنا اب مشکل ترین کام ہو جائے گا۔ پھر اللہ تبارک و تعالی سے حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام دعا کریں گے کہ اے اللہ تبارک و تعالی اب ان کی بدبو سے اور ان کی سرانڈ سے اب تو اس زمین کے اوپر رہنا مشکل ہے، اے اللہ تبارک و تعالی تو رحم فرما اور کسی طریقے سے ان سے نجات دے۔ چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اس وقت اللہ تبارک و تعالی اولاً ایسے لمبے گردن والی چڑیوں کو بھیجے گا
جو ان کے گوشتوں کو جو کھا سکیں گی کھائیں گی اور باقی کو اٹھا کر کے لے جائیں گی اور سمندروں کے اندر ڈال دیں گی۔ جب اس طریقے سے روئے زمین ان کے مردوں سے خالی ہو جائے گی لیکن اکبر ابھی بھی زمین پر سرانٹ کا اثر ہوگا، زمین پر بدبو باقی ہوگی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایک بارش کو بھیجے گا، جیسا کہ حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ الصلوۃ والسلام کے تذکرے میں آ چکا ہے کہ وہ بارش ایسی ہوگی جس سے کروئے زمین کا کوئی حصہ بھی باقی نہیں رہے گا۔ جہاں وہ بارش ایک طرف اس بدبو کو اور اس گندگی کو صاف کرے گی، وہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل سے بڑی نعمتیں اور رحمتیں لے کر کے آئے گی۔ چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، ثم یرسل اللہ مطرا لا تکن منہ بیت مدر ولا وبر فیغسل الارض حتی یترکها کالزلفۃ، تو زمین کے اندر کوئی بھی گھر پکا گھر ہے تو، کچا گھر ہے تو باقی نہیں رہے گا، یہاں تک کہ وہ زمین اسے آئینہ کے طریقے سے چھوڑ دے گی۔ اس طریقے سے یہ دشمن ہلاک اور برباد ہو جائیں گے اور مسلمانوں کو ان سے نجات مل جائے گی۔ اس طریقے سے ساتھیو اب صورت حال یہ ہوگی کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا بھی جب انتقال ہو گیا رہا ہوگا اور ان سے پہلے یاجوج اور ماجوج کا جب خاتمہ ہوگا، تو اس روئے زمین پر زندگی بڑی پرسکون ہوگی۔ اس زمین پر خاص طور پر 7 سال اس روئے زمین پر اس طریقے سے گزریں گے کہ اس روئے زمین پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کا نام نہیں لیا جائے گا۔ یہ روئے زمین بہت ہی صاف ستھری ہوگی، وہاں پر کسی بھی قسم کی گندگی نہیں ہوگی اور مسلمان اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت بڑے اطمینان سے کریں گے، بیت اللہ شریف کا حج بھی کریں گے۔ چنانچہ صحیح بخاری میں حضرت ابو سعید خدری کی روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لَيَحُجَّنَّ هَذَا الْبَيْتُ وَلَا يُعْتَمَرَنَّ بَعْدَ خُرُوجِ يَأْجُوجُ وَمَأْجُوجُ، اس گھر کا حج اور عمرہ یاجوج اور ماجوج کے خروج کے بعد بھی کیا جائے گا۔ خود حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ الصلوۃ والسلام اس گھر کا حج اور عمرہ کرنے آئیں گے، یہ مدت تقریباً ساتھیوں 7 سال رہے گی۔ ہر قسم کا امن ہوگا، ہر قسم کا سکون ہوگا، لوگ بڑے امن اور چین کی زندگی بسر کریں گے، شرک اور بت پرستی کا کہیں نام تک نہیں ہوگا، لوگوں میں کینہ کپٹ کا کہیں دور دور تک گزر نہیں ہوگا۔ لیکن ایسا معلوم ہوتا ہے کہ جلدی ہی حالات بدلنے شروع ہو جائیں گے اور اس وقت قیامت بالکل قریب ہو جائے گی اور مسلمانوں کا دار الخلافہ اس وقت فلسطین میں ہوگا۔ چنانچہ مسند احمد اور سنن ابو داؤد میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، ایک صحابی حضرت عبداللہ ابن حوالہ ہیں بیان فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یبن الحوالہ اذا رأیت الخلافة قد نزلت الارض المقدسة فقد دنت الزلازل والبلايا والامور العظام والساعة يومئذ اقرب للناس من يدي هذه على راسك۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا دست مبارک حضرت عبداللہ ابن حوالہ کے سر کے اوپر رکھا اور کہا، اے ابن حوالہ، اے حوالہ کے بیٹے، جب دیکھو کہ خلافت ارض مقدسہ تک پہنچ چکی ہے، لوگوں کا خلیفہ یہاں رہنے لگا ہے، تو یقین مان لو اب زلزلوں کا اور بلا اور مصیبت کا اور بڑے بڑے خطرناک معاملات کا سلسلہ شروع ہو جائے گا۔ اس وقت قیامت لوگوں کے اتنا قریب ہوگی جتنا ہمارا ہاتھ تمہارے سر کے قریب ہے۔ یعنی کہنے کا مطلب، حضرت عیسیٰ ابن مریم کی وفات کے بعد، یاجوج ماجوج کے خاتمے کے بعد تقریباً 7 سال یا اس سے کچھ زیادہ اس روئے زمین پر تو بڑا امن ہوگا، بہت ہی چمن کے ساتھ لوگ رہیں گے، لیکن اس کے بعد جلد ہی فساد شروع ہو جائے گا، اور جب اس بار فساد شروع ہوگا تب دوبارہ اس زمین کی اصلاح نہیں ہوگی، معاملات بگڑتے جائیں گے، بد سے بدتر ہوتے جائیں گے، یہاں تک کہ اس روئے زمین پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام لینے والا
کوئی ایک آدمی بھی نہیں رہ جائے گا اور اسی کے اوپر قیامت قائم ہوگی۔ ایسے ہی موقع سے متعلق شاید نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان ہے، جیسا کہ مسند احمد وغیرہ میں حضرت عبداللہ ابن عمر ابن العاص رضی اللہ تعالی عنہما کی روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لا تقوم الساعہ حتی یأخذ اللہ شریطته من آل الارض، قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالی روئے زمین سے اپنے نیک بندوں کو اٹھا نہ لے۔ جب نیک بندے اس روئے زمین سے اٹھ جائیں گے تو برے ہی برے لوگ رہ جائیں گے، ان کی مثال ایسی ہوگی جیسے گدھا اپنی مادہ کے ساتھ برا کام راستے میں کرتا ہے، ایسے وہ لوگ برائی کریں گے تو انہی لوگوں کے اوپر قیامت قائم ہوگی۔ ایک اور حدیث جو صحیح بخاری میں اور صحیح مسلم میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک کہ قبیلے دوس کی عورتوں کی سرینیں ذل خلصہ، یہ جو ان کا پرانا بت رہا ہے، اس کے ارد گرد حرکت کرنا نہ شروع کر دے، یعنی وہ عورتیں اس بت کا طواف کرنا نہ شروع کر دیں، اس وقت تک قیامت نہیں آئے گی۔ علماء کہتے ہیں، جیسا کہ حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے بڑی وضاحت کے ساتھ لکھا ہے، کہ یہ صورتحال حضرت عیسیٰ ابن مریم کے نزول کے بعد اور ان کے انتقال کے بعد پیدا ہوگی۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جب حضرت عیسیٰ ابن مریم کی وفات کے 7 سال گزر جائیں گے تو اس دنیا میں تبدیلی پیدا ہونا شروع ہو جائے گی۔ اور ایک عجیب چیز یہ ہے، اب تک روئے زمین پر جو تبدیلیاں ہوتی رہی ہیں ان کا تعلق صرف زمینوں سے ہے، لیکن اب اس کے بعد جو تبدیلی شروع ہوگی وہ صرف روئے زمین ہی سے نہیں بلکہ وہ تبدیلی اوپر کے عالم میں یعنی آسمان سے بھی شروع ہو جائے گی۔ چنانچہ حضرت عیسیٰ ابن مریم کے 7 سال گزر جانے کے بعد، یعنی ان کی وفات کے 7 سال گزر جانے کے بعد، اس دنیا میں زلزلے طوفان اور فسادات شروع ہو جائیں گے، جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حضرت سلمہ ابن نفیل کی حدیث مسند احمد وغیرہ میں اور مسند ابو یعلا میں صحیح سند کے ساتھ مروی ہے، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بین ید الساعۃ موتان شدید وبعدہ سنوات زلازل، قیامت سے پہلے قیامت کے قریب سخت موت واقع ہوگی۔ یہ موت کے اسباب 2 ہو سکتے ہیں، اس موت کے اسباب یا تو باہمی لڑائیاں ہو سکتی ہیں، آپس میں ایک دوسرے کا قتل و خون ہو سکتا ہے، یا یہ خون اور یہ موت ہو سکتا ہے اللہ تبارک و تعالی اس روئے زمین کے اوپر بعض ایسی بیماریاں پیدا کر دے، یا اس وقت روئے زمین کے اوپر جو ایسے ایسے ہتھیار تیار ہیں کہ اگر ایک ہتھیار ایک بم روئے زمین کے اوپر ڈال دیا جائے تو روئے زمین کے بہت سارے لوگ اس بم سے ہلاک ہو سکتے ہیں۔ تو ہو سکتا ہے یہ کثرت سے موت جس کی خبر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے، یہ انہی بموں اور انہی ہتھیاروں کا نتیجہ ہو۔ علی کل حال اللہ تبارک و تعالی بہتر جانتا ہے، ہمارے نبی نے جو بیان فرمایا وہ صرف اتنا ہے کہ بین یدعی الساعۃ موتان شدید، قیامت سے پہلے بہت زیادہ موت واقع ہوگی، وسنوات زلازل اور سخت زلزلے پیدا ہونے شروع ہو جائیں گے، اور شاید یہی ایام ہوں گے کہ اس دنیا میں 3 بڑے بڑے زلزلے آئیں گے جنہیں قیامت کی بڑی نشانیوں میں شمار کیا گیا ہے، جیسا کہ وہ حدیث آپ کے سامنے بار بار آ چکی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک کہ اس روئے زمین کے اوپر 10 نشانیاں ظاہر نہ ہو جائیں۔ ان 10 نشانیوں کو آپ نے بڑی تفصیل سے بیان فرمایا، یعنی دجال کا آنا، دھواں کا آنا، یاجوج ماجوج کا خروج، عیسیٰ ابن مریم کا نزول،
اور تین جگہ سے زمین کا دھس جانا, اور اس کے بعد آخری چیز جو ہوگی وہ کار عدن سے ایک آگ کا نکلنا جو لوگوں کو محشر کی طرف لے کر کے آئے گی. اگلی مجلسوں میں انہی باتوں کا ذکر آپ کے سامنے کچھ تفصیل کے ساتھ رکھا جائے گا. آج کی مجلس یہیں پر ختم ہوتی ہے. اگلی مجلس تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتے ہیں. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.